बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं हम शहरी आरिफ हमीद भट्टी। हुकूमत ने जितना ज़ुल्म फसादियत इमरान खान के ख़िलाफ़ की, उसे अब हर मुश्किल आसान नज़र आने लगी है। और अब इस्लामाबाद की ग़ुलाम बर्दिशों में ये बात ज़ुबान ज़द आम है कि आने वाली हुकूमत तरीक़े इंसाफ की है और बानी PTI इमरान खान रिहाई के बिल्कुल करीब तक पहुँच चुके हैं। और इस वक्त मुल्क भर में एक ही नज़र है, जहाँ से देखें या बैनुल अक़वामी देखें, इमरान खान की तरफ। कुछ लोग कहते हैं उनकी मुलाकातों का सिलसिला जारी है, लेकिन इस सिलसिले में इमरान खान ने वाशगाफ लफ्ज़ों में कहा है, ना कोई NRO लूँगा, ना कोई डील करूँगा, ना डील करूँगा। ताहम पाकिस्तानी मफाद में हर बात करने के लिए तैयार हूँ। एक 9 मई को लेकर मौजूदा PDM की हुकूमत पार्ट 2 ने पूरा जोर लगाया कि इमरान खान को इसमें मुल्क दुश्मन खुदा न खास्ता साबित करें, लेकिन इमरान खान पहले दिन से इस मौक़िफ़ पर कायम थे। अगर 9 मई किया है, उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, पर इसका जुडिशल कमीशन बनाया जाए। आखिर ये 9 मई हुआ कैसे, क्यों हुआ? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का माजी तो इस बात की गवाह है कि उन्होंने सैकड़ों जलसे जुलूस और लॉन्ग मार्च किए, कभी पत्ता नहीं टूटा, पुरअमन मकसद उनका था। लेकिन PDM की हुकूमत चाहती थी कि किसी तरीके से इस्टेब्लिशमेंट और नवाज शरीफ और इमरान खान आमने सामने आए, क्योंकि इमरान खान के बारे में कहा जाता उनकी हुकूमत ख़त्म करने में कमर जवेद बाजवा का वाज़ेह हाथ था, जिस पर खुद इत्तफाक किया ख्वाजा आसिफ ने कि हमें तो नवाज शरीफ हुकूमत में लाया है, और कमर जवेद बाजवे ने नवाज शरीफ को बाहर भेजा था। और नवाज शरीफ के दामाद कैप्टन सफदर ने कहा कि लंदन एस्टेब्लिशमेंट के लोग गए और इमरान खान के और नवाज शरीफ के पाँव पकड़े और कहा वापस आओ और पाकिस्तान को दलदल से निचाओ। लेकिन नवाज शरीफ, जो अपने भाई की 16 महीने की इक़्तिदार में नहीं आया, निगरान हुकूमत में नहीं आया, वो तब आया जब जस्टिस फाइज ईसा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बनाएंगे। लेकिन नवाज शरीफ वापस आए तो अवाम में उनकी पजीराई नहीं हुई। अवाम ने कहा कि ये कैसा शख्स है, जब भी पार्टी या अवाम आजमाइश में आती है तो ये मुल्क से भाग जाते हैं, यानी कि कभी रॉयल फैमिली के मेहमान बन जाते हैं सऊदी अरब, और कभी यहाँ जाके लंदन टकाना करते हैं अपना बसेरा। लेकिन इमरान खान ने पाकिस्तान की तारीख बदल के रख दी। जब उन्हें हुकूमत ख़त्म की गई तो बैकडोर उन्हें राब्ता किया गया, आप बैरून मुल्क चले जाएं या आप सियासत से किनारा कशी कर लें। उन्होंने कहा मेरा जीना मरना पाकिस्तानी अवाम के साथ है। मैंने बचपन से पूरी दुनिया का रूज देखा है, मैं पाकिस्तानी अवाम को शऊर देने के बाद तनख्वाह नहीं छोड़ा जा सकता। यहाँ तक कि उन पर कातलाना हमला हुआ, वो उन्होंने एक कदम भी पीछे नहीं किया। उनके घरों में छापे मारे गए, वो पीछे नहीं हटे। उनकी पूरी जमात को गिरफ्तारियाँ की गई और फसादियत की इंतहा की गई, वो एक कदम पीछे नहीं हटे। उनकी बीवी पर मुकदमा दर्ज किए गए, वो पीछे नहीं हटे। उन्हें तकरीबन 1 साल हो चुका है, पीछे नहीं हटे। जेल में उन पर ज़ालिमाना तशद्दुद हुआ, नामुनासिब रवैया रखा गया, वो पीछे नहीं हटे। और आखिर अब अवाम ने मौजूदा हालात पर ऐसी सूरत हाल बनाई है कि इमरान खान की रिहाई एक कदम गेट से बाहर और गेट के अंदर है, क्योंकि उन पर साइफर बनाया गया, उसे अदालत ने सिफर कर दिया गया। इद्दत केस बनाया गया, वो भी अपनी मौत आप मर गया। तोशाखाना बनाया, वो ज़मीन बलदोर हो गया। अब अलकादर डाला है जिसमें सजा दिलवाने की कोशिश की जा रही है। और इसी दौरान नाज़रीन, इमरान खान पर 9 मई के 1 साल बाद, सवा साल बाद तकरीबन 16 मुकदमा दर्ज कर दिए गए। लेकिन इस्लामाबाद लाहौर हाई कोर्ट के जजों को सलाम है कि उन्होंने कहा कि आप कैसी पुलिस और नहल और नलायक हो कि 1 साल से मुलजम आपके पास है, जैसे ही एक केस ख़त्म होता दूसरे में डाल देते, तो तफ्तीश तुमने पहले क्यों नहीं की? उन्होंने जिस्मानी रिमांड की सज़ा मुस्तरद कर दी। अब उसका फ़ायदा ये होगा कि जितने भी 9 मई के केस हैं वो कमज़ोर पड़ जाएंगे, क्योंकि इमरान खान उस दिन गिरफ्तार था और 9 मई पर उनको प्लानिंग डाली गई। तो प्लानिंग जिसने की उससे तो रिकवर होना ही कुछ नहीं, इसीलिए लाहौर हाई कोर्ट ने उन केसों को मुस्तरद कर दिया। इस दौरान हुकूमत ने पुलिस
FI اور نیب کو ذاتی غلام بنا کر PTI کے خلاف حملہ آور کروا دیا. کہیں ایک گھر میں 50 چھاپے مارے گئے. اب ایک چھوٹی سی معصوم سی بچی سیدہ اروبا کو گرفتار کر لیا گیا اور کہا اس کے 7 لاکھ سے زیادہ اکاؤنٹ چلا رہے ہیں. اور بھائی مریم نواز نے تو اپنا سوشل میڈیا سیٹ اتنا بنایا اور کچھ ہزاروں کے سیٹ ہے. آپ تو پھر 1 کروڑ بندے بنا سکتے ہو سیٹ. اگر ایک بچی صرف ایک بچی 7 لاکھ یا 5 لاکھ اکاؤنٹ بنا سکتی ہے. آپ نے تو ہزاروں لوگ، سینکڑوں لوگ ملازم رکھے ہیں. آپ نے عمران خان کو کیوں، پھر آپ کا سوشل میڈیا کیوں نہیں ہوا؟ اب عمران خان کی رہائی بالکل قریب آ چکی ہے اور کہا جا رہا ہے محمد علی درانی ہیں جو وزیر ہیں، انہوں نے کہا کہ عمران خان نواز شریف اب دوبارہ لندن بھاگنا چاہتے ہیں لیکن انہیں بھاگنے نہیں دیا جا رہا. یہ محمد علی درانی کے مطابق انہیں پیغام پہنچایا گیا وہ آپ پاکستان سے نہیں جا سکتے. اب پاکستان قرضوں کی ایسی دلدل میں پھنس چکا ہے جس کو تمام گینگار حلقے اس سازش کو 9 اپریل کی جو ڈونلڈ ڈو نے ایک سائفر لکھا تھا اس کے تحت کہتے ہیں. عمران خان نے اب ایک پیغام دیا ہے کہ وہ انتقام نہیں لیں گے، ہر خاص و عام کو معافی دیں گے ماسوائے جنہوں نے سرکاری خزانہ لوٹا ہے. اب ناظرین، عمران خان کی جماعت کے کم و بیشتر کچھ لوگوں کے علاوہ سب لوگوں کی ضمانت ہو گئی ہے. یاسمین راشد جو کینسر سروائیول ہے وہ کوڑ لکھپت جیل میں بند ہے. عمر چیمے نے تو کمال کر دیا، سابق گورنر پنجاب نے ایسی قربانیاں دی، اس پر اتنا ظلم تشدد ہوا کہ انسانیت کانپ اٹھی. شاید وہ تشدد پتھروں پر بھی ہو تو پتھر پھٹ جائے، لیکن عمر چیمہ سیسا پرائی دیوار بنا. محمود رشید ادھر ہے. اب کہا جا رہا ہے کہ PTI نے پشاور میں ایک درخواست دائر کی ہے کہ جناب 9 مئی کے واسطے پر سوشل اس پہ جوڈیشل کمیشن بنایا جائے، حقائق آئے. لیکن اب حکومت وہاں سے بھاگ رہی ہے کیونکہ 9 مئی میں اگر چند لوگوں نے قصور کیا ہے تو انہیں سزا ملنی چاہیے. لیکن اس کا یہ مطلب تو نہیں جس آدمی کو 4 کروڑ سے زیادہ ووٹ ملے ہیں، 4 کروڑ کے 4 کروڑ ملک دشمن ہے، خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے. میڈیا کو مکمل کنٹرول کرایا گیا، حکومت کے بس کی بات نہیں تھی، انہوں نے بساکیوں سے میڈیا کو کنٹرول کرایا. اندازہ کریں اس وقت بلوچستان جو ہمارے بھائی ہیں، ہماری بہنیں ہیں، محرومی کا شکار ہے. گوادر میں ایک بہت بڑا جمع غفیر اجتماع ہو رہا ہے، اس کی ایک جھلک نہیں دکھائی جا رہی. نفرت کے بیج بو رہے ہوگا. اور جماعت اسلامی، اس سے پہلے طریق لبیک نے اسلام آباد میں دھرنا دیا، اس کو 6 دن ٹچ بھی نہیں کیا گیا. ٹچ می ناٹ رہا. جماعت اسلامی نے بھی کیا، گو کہ ان کے مطالبہ 10 کے 10 مناسب ہیں، لیکن بادی النظر میں ان پر فوری طور پر عمل درآمد ہوتا یقین نہیں آتا، انہیں پوری کوریج دی جاتی ہے. لیکن پاکستان تحریک انصاف نے درجوں مرتبہ عدالت سے رجوع کیا، لیکن انہیں گرفتاری سے پہلے ہی عدالت اجازت بھی دے دے تو ان کے گھروں میں چھاپے، چادر، 4 دیواری کا تقدس پامال، عورتیں بزرگوں کو گرفتار کرنا معمول بن چکا ہے. اور تو اور اب نواز شریف کا لندن جانا بھی مشکل ہوتا جا رہا ہے. کہا جا رہا ہے کہ انہیں پیغام دیا گیا. دوسری طرف کیپٹن صفدر نے جو لندن پلان کا وعدہ کیا تھا وہ بھی تقریباً ٹوٹ چکا ہے. لائی بے قدنا نہ لی یاری تے ٹوٹ گئی تڑک کر کے. اور دوسری طرف اروبا بچی جو سیدہ اروبا ہے، اس نے والد کو کہا پاپا آنسو نہیں بہانے، اور اس کی آج ضمانت ہو گئی. کتنے جھوٹے مقدمات جاری کرو گے؟ آپ کے ذہن پہ عمران خان سوار ہو چکا ہے اور عمران خان کی رہائی جلد ممکن ہے. جیسے ہی عمران خان رہا ہوں گے، محفل فریڈ کا تو حساب دینا ہوگا، سرے محل کا تو دینا ہوگا. جبکہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ میں اختلافات شروع ہو گیا. کہا جا رہا ہے کہ حکومت کے ہی وزراء ان کی ناقص کارکردگی پر تنقید کرے. انہوں نے کہا نواز شریف حفظ اقتدار میں سیاست جمہوریت دونوں کو دفن کر رہا ہے، لہذا عمران خان کی مسلسل جدوجہد اور جمہوریت کی بقا کے لیے شروع کرنے والی جدوجہد اور عوام کی رنگ لانے والی ہے، اور بہت جلد اس پاکستان میں اس موجودہ جمہوری ڈکٹیٹرشپ کا خاتمہ ہوگا. یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ بعض لوگ یہ اطلاع دے رہے ہیں کہ نواز شریف نے اپنے بھائی کو کہا حکومت چھوڑ دے، اسمبلی توڑ دو، لیکن اس کے لیے انہیں پہلے ملک سے بھاگنا ہوگا. اب شاید بھاگ نہیں پاؤ گے.
عمران خان نے تاریخ بدل دی کہ جب بھی کوئی لیڈر اندر جاتا تھا ڈیل کر کے آ جاتا تھا، پر عمران خان نے جیل میں ہر سو بسر جھوٹے مقدمے کو عدالتوں سے بری ہوئے اور اب فتح کے قریب پہنچ چکے ہیں۔ کہتے ہیں نا نصر من الفتح القریب۔ اب نواز شریف اور پیپلز پارٹی کی سیاست آہستہ آہستہ دفن ہوتی جا رہی ہے۔ پیپلز پارٹی کے پاس تو پھر اندرون سندھ نون لیگ بازی جیت کر بھی ہار گئی، جعلی مینڈیٹ چوری کا لے کر بھی ہار گئی۔ اب عمران خان کو اگر الیکشن ہوتے ہیں تو اس کو شکست دینا مشکل ہی نہیں، بظاہر ناممکن لگ رہا ہے۔ آنے والے دنوں میں عدلیہ سے بڑی توقعات ہیں اور کبھی امکان ہے کہ عمران خان اگست کے مہینے بھی باعزت بری ہو جائیں گے۔ دوسری طرف 5 اگست کو 1 سال پہلے عمران خان کو گرفتار کیا تھا اور تحریک انصاف نے پورے ملک میں احتجاج کی کال دے دیا، لیکن کرائے کے افسر، غلامانہ ذہن کے افسر 3 دن پہلے ہی گھروں میں چھاپے مار دیتے ہیں۔ گھروں میں چھاپے مار کے انسانوں کو تو پکڑ سکتے ہو، دلوں میں بسنے والے لیڈر کو نکال نہیں سکتے، اور اس لیڈر کا نام آج اس وقت تک عمران خان ہے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔